अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 8 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 4:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के बोग्ज में आज आईने पाकिस्तान की तदफीन हो चुकी है। अशराफिया ने यानी इस सरकार ने यानी मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार ने, इनके यारों दोस्तों सहूलतकारों ने 17 सीटों पर इस वक्त ऐवान के अंदर बराजमान बड़े बड़े नामों ने आज आइन को न सिर्फ दबड़दूज कर दिया है, नेस्तो नाबूद कर दिया है, बल्कि उस ताफुन ज़दा लाश को गले में लटका कर लोगों को ये बताते फिर रहे हैं कि जो इन्होंने किया है बिल्कुल दुरुस्त किया है। आज के दिन की टॉप स्टोरी यह है कि एक ओहदे को बहुत ज्यादा ताकत दे दी गई है, ताहयात ताकत दे दी गई है। दूसरी टॉप स्टोरी यह है कि वो जो 10, 12, 16 नाम हैं जुडिशरी के अंदर, उनको या तो निकाले जाने का या उनके खुद से मुस्ताफी होने का या उनके किसी काम के ना रहने का वक्त आ चुका है। वो जजेस कौन कौन से हैं, उनकी डिटेल्स या तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूंगा। इसके अलावा पाकिस्तान का अलमिया क्या है, आज तक किसी ने यह सवाल पूछा ना ये किसी ने इसका जवाब दिया। उमूमी तौर पर लोग समझते हैं पाकिस्तान का अलमिया करप्शन है, या इसके अलावा लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान का अलमिया इनडिसिप्लिनरी मूव्स हैं, या कुछ लोग कुछ और समझते हैं। लेकिन मेरे नजरिए में पाकिस्तान का मसला मॉरल इंटेग्रिटी ना होना है। पाकिस्तान का मसला नौजवान से उसका हक छीन कर किसी और को देना है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इंटेलेक्चुअल जिसके ऊपर चुप हैं, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आज जो कुछ हुआ है आईने पाकिस्तान के साथ, दस्तूर पाकिस्तान के साथ, खास तौर के ऊपर दस्तूर पाकिस्तान के खालिक शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे ने अपने दादा की 45-50 साल लेगेसी के साथ जो कुछ किया है उसके ऊपर अगर आप एहतजाज करना चाहें तो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के मुताबिक, क्योंकि एहतजाज आपको बहरहाल जिसके खिलाफ करना है उससे पूछ के ही करना है ना। ये हमारे मुल्क का एक बेहतरीन पैटेंट रूल है जी, इसको फॉलो करें और बस ये इतना सा एहतजाज उसके पास हो जाए सुकून से। ये इतना सा एहतजाज, इतनी सी तो बात थी। ये आप 2.5 साल से कर लेते तो शायद आपकी बात सुन ली जाती। 25 करोड़ अवाम का 1% भी अगर मिलकर ये एक साथ निकालता ना शायद सुन ली जाती, लेकिन नहीं निकाला गया। तो इससे पहले कि मैं मुज़मिरात शेयर करूं कि आज 27वीं आईनी तरमीम में जो कुछ सेनेट के अंदर हुआ वो क्या था और उसकी लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस क्या है, मैं जरा पाकिस्तान के अलमिया की बात कर लेता हूं। लोग समझते हैं कि पाकिस्तान का अलमिया करप्शन है, पैसे की करप्शन। कुछ लोग समझते हैं पाकिस्तान का अलमिया जो है वो डिसिप्लिन में ना रहना है। ये सारी चीजें वैल्यू ऐड करती होंगी नेगेटिव सेंस में, लेकिन मेरी नज़र में पाकिस्तान का अलमिया मोरालिटी का ना होना है। मोरालिटी ये होती है कि अगर आप गलत करते हैं तो उसके ऊपर सरे तस्लीम खम करके एक्सक्यूज करते हैं कि हमसे हो गया गलत, माजरत चाहते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ढिटाई है, हमारे यहाँ करप्शन से ज्यादा अलार्मिंग मॉरल करप्शन है, यानी नौजवानों का हक छीन कर बाबों को पकड़ा देना, यानी वो वायरस ज़दा मुर्दाखोर आखिरी दम तक चिपके रहने वाले अपनी पोजीशन से बाबे इंतहाई माजत के साथ। आप देख लें, मतलब 80-80 साल के सियासतदान हो चुके हैं बैठे हुए, कोई नहीं उनको रोक सकता। आप किसी ब्यूरोक्रेसी के अंदर जाएं, वो रिटायर हो के भी किसी ना किसी इदारे को वो चेयर कर रहा होता है। ये बड़ा प्रॉब्लम है हमारे साथ। तो इसमें होता यह है कि वो नौजवान जो अच्छा, ऐसे बाबों को फिर सोहेल अफरीदी जैसे नौजवान बुरे लगेंगे ना भाई, क्योंकि एक यंग आदमी जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं था पॉलिटिकल, जिसका खानदानी कोई ऐसा हिरार्की के अंदर कोई एमएनए या एमपीए नहीं गुजरा था, वो बेचारा उठा और अचानक से मिनिस्टर बन गया और फिर चीफ मिनिस्टर बन गया। यही मुराद सईद के साथ और ये बाकियों के साथ था, और ये एक अच्छा मूव था। उसमें यकीनन उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ऑन बोर्ड थी। मुझे ये कहने में कबाहत बिल्कुल नहीं है, जाहिर है कि हुकूमतें ऐसे ही आया करती हैं, लेकिन एक स्मार्ट चीज थी, लोगों को अट्रैक्ट कर रही थी। लेकिन ये क्या हुआ कि एकदम से रिवर्स गियर
اور پھر بابے ایسے کہ چلتے چلے جائیں، وہ والا صابن جو کبھی ختم ہی نہ ہو، چلتا جائے چلتا جائے چلتا جائے. تو اس سے نوجوان کے اندر جو مایوسی آئی ہے وہ شاید تاحیات نہ ختم ہونے والی مایوسی ہے. آج آئین پاکستان کے ساتھ جو کچھ کر دیا گیا ہے، انتہائی معذرت کے ساتھ میں پھر کہوں گا کہ نوجوانوں کا حق نہ صرف مارا گیا ہے، آنے والے لوگوں کا حق نہ صرف مارا گیا ہے، جوڈیشری کے اندر ایک مایوسی در مایوسی کی کیفیت کو مزید پروان چڑھایا گیا ہے، بلکہ ہر ادارہ اس وقت اپنی مثال بنا دیا گیا ہے. آپ کے یہ مثال ہے جی، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے اندر تمام تر کردار جو ہے ان ٹٹ پوچھے سیاستدانوں، میڈیائی مالکان، 2 نمبر مالکان اور پھر میڈیا کے شاپروں کا ہے، جس کو آپ کبھی بھی قطعی طور پر اگنور نہیں کر سکتے ہیں. اچھا، آج جو ہے سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قانون اور انصاف کا مشترکہ اجلاس جو ہے وہ ہو رہا ہے تھوڑی دیر کے اندر. آج کے جو معاملات تھے اس کو میں ذرا بتا دیتا ہوں کہ چیئرمین سینٹ نے 27ویں آئینی ترمیم کا بل قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف کو بھجوا دیا ہے. اچھا جی، ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں جنرل سید عاصم منیر صاحب، ان کو صدر مملکت والی آرٹیکل 248 والی سہولت بھی میسر ہوگی. آج کے آئین کی جو امینڈمنٹ سینٹ سے ہو جائے گی اس کے بعد مطلب فیلڈ مارشل کے خلاف کسی بھی عدالت میں کیس نہیں چل سکے گا. اچھا، اس کے علاوہ وزیر قانون نے آرٹیکل 243 میں مجوزہ شق نمبر 9 کی تشریح کر دی ہے، یعنی کہ فیلڈ مارشل صاحب کا جو عہدہ ہے وہ تاحیات ہوگا، صدر جیسا قانونی تحفظ ملے گا. کل کو فرد واحد آ کر فیلڈ مارشل کا عہدہ ختم نہیں کر سکے گا. ایسا کرنا ہوا تو صدر کے مواخذے کا راستہ اپنانا پڑے گا، جس کے لیے دونوں ایوانوں کی 2/3 اکثریت درکار ہوگی. اچھا، یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر جیسے یہاں پر پاکستان کی کسی عدالت میں کوئی چیز ویسے کون سا ہوتی ہے، ویسے بھی تو ایک نارمل ہمارے پاس ایک پریکٹس ہے، سیٹ پریکٹس ہے کہ کسی کا نام سٹاپ لسٹ میں ہے، لمبی لائن لگو، 2 سال سے پڑے ہوئے ہیں، کسی کا FBR پیچھے پڑا ہوا ہے تو 2 سال سے بینک اکاؤنٹ بند ہے، 2 سال سے لائن میں لگے، کوئی کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. لیکن میں جو ایک کوٹ پڑھ رہا تھا کہ دنیا کی عدالتوں کو دبردوز کرنے والے جو ججز بھی ہیں یا ان کے ساتھ جو مل کر کام کرتے ہیں، یہ اشرافیات جتنی بھی ہے، دبردوز کرنے والے، ان کو یہاں پر کوئی نہیں چھیڑ سکتا. اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے، ادھر کوئی نہیں چھیڑ سکتا، کیونکہ ایک سیٹ پیٹرن چل رہا ہے نا، اس کو آپ کیسے ڈسکریڈٹ کر سکتے ہیں. لیکن ایک عدالت ہے جہاں نہ کوئی وکیل ہوگا، نہ کوئی گواہ ہوگا، نہ کوئی دلیل ہوگا، نہ کوئی دلائل دینے والا ہوگا. وہاں صرف ایک اعلان ہوگا، کن فیکن. کن فیکن ایک اعلان ہوگا، اور ایک اور اعلان ہوگا، وہ میں آپ کے سامنے ابھی تھوڑی دیر میں رکھ دیتا ہوں. وہ اعلان ہوگا وَآمَنَّا ذَوَ الْيَوْمَ أَيَّهَا الْمُجْرِمُونَ، کہ کہاں ہے مجرم سامنے لائے جائیں، بس یہ کہا جائے گا. یہ مطلب کوئی بھی اگر یہ سمجھتا ہے کہ اس سے بالا تر ہے کوئی بھی، اینی ون آف اس، ہم سب مسلمان ہیں، ہم دین اسلام پر کاربند ہیں، ہم میں سے کوئی بھی یہ سمجھتا ہے تو دنیا کی عدالتوں کے اندر تو شاید ہم بچ جائیں، لیکن آگے کا معاملہ بڑا مشکل ہے جناب. یہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اس کے اوپر بڑی زبردست بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جو عمرانی معاہدہ تھا وہ آج دفن ہونے جا رہا ہے. لگتا ہے وزیر قانون جادوگر ہیں، ایسی چیز جس سے نفرت کی جائے یہ اسے بھی پاک بنا کر پیش کرتے ہیں. 8 فروری 2024 کو کیا ہوا؟ یہ پارلیمنٹ فارم 47 کی ہے، عوام کی نمائندہ نہیں ہے. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب. اچھا، جبکہ اعظم نذیر تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ سو موٹو کا اختیار ختم کیا ہے تاکہ کوئی چیف جسٹس آ کر لوگوں کو بے لباس نہ کرے. یعنی یہ بھی اب حکومت کے تابع ہو گیا کہ اگر کوئی غلط پریکٹس کر رہا ہے اور جج صاحب سمجھتے ہیں، یعنی چیف جسٹس صاحب سمجھتے ہیں کہ پریکٹس غلط ہے، تو وہ اب ان کو نکال نہیں سکتا بلکہ ریکویسٹ کر سکتا ہے تو دیکھو یہ کسی کوئی غلط کام تو نہیں کر رہا، اگر کوئی کر بھی رہا ہے تو انہوں لکان دا تو پورا بندوبست ہونا چاہیے. یعنی اب وہ تمام اپرائٹ ججز جیسے جناب اطہر من اللہ صاحب، جسٹس اطہر من اللہ صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ، جسٹس بابر ستار صاحب، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، جسٹس سمن رفت امتیاز صاحبہ، جسٹس محسن اختر قیانی صاحب، یہ کوئی 8-10-12 لوگ ہیں جو اب اس فہرست میں آ جائیں گے آنے والے چند دنوں میں، جن کے لیے کوئی راستہ نہیں بچے گا. ایک ہی راستہ ہوگا، یا تو استعفیٰ دو یا پھر جیسے کہا جائے ویسے کرو.
میرا خیال ہے وہ استعفے والا راستہ چنیں گے، اس کے علاوہ اور کوئی آپشن بچتا نہیں ہے۔ اچھا، میرا سوال دانشوران پاکستان سے ہے، بھائی کدھر ہیں آپ لوگ؟ ابصار عالم صاحب، طلعت حسین صاحب، جاوید چودھری صاحب، کامران شاہد صاحب، منصور علی خان صاحب ہیں، اس کے علاوہ بہت لمبی فہرست ہے دانشوروں کی، وہ کدھر ہیں؟ امتیاز عالم صاحب کوئی نہیں بول رہا ہے جی۔ مفتیان کرام، جمہور اور وہ کیا کہتے ہیں صہیونی طاقتیں، پتہ نہیں کیا کیا جملے استعمال کیا کرتے ہیں، کدھر ہیں؟ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت، زیادہ لگتی انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ انور مقصود صاحب کہتے ہیں نومبر کا مہینہ ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس نمائش کی بھی ایکسٹینشن ہو 2 ہفتوں کے لیے، اسے بھی توسیع دے دیں۔ بڑے طنزیہ جملے استعمال کرتے رہتے ہیں، اللہ ہی حافظ ہے ان کا۔ اچھا، مشتاق احمد صاحب کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ سے سب سے مقبول رہنما عمران خان ہے اور جیل میں، اور کسی کو اس کی سمجھ نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے۔ یہی بات مطیع اللہ جان کہتے ہیں، سائرہ بانو کہتی ہیں، باقی کہتے ہیں کہ جو حالات بنا دیے گئے ہیں اس میں پس رہا ہے تو صرف ایک آدمی، میرٹ کے اوپر عام نوجوان۔ میکسیمم کامنٹس دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔